बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक ऐसा प्यारा सा नुस्खा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत पसंद आएगा। इस नुस्खे के अंदर जो फ़वाइद हैं, अगर आपको इसके बारे इल्म हो जाए तो इंशाअल्लाह आप सारी ज़िंदगी इस नुस्खे को ज़रूर इस्तेमाल करेंगे। बुज़ुर्गों का बताया हुआ आपके लिए एक ऐसा तोहफ़ा लेकर हाज़िर हुआ हूँ। 3 दिन से बहुत सारी ख़वातीन ने फ़ोन किया और दोस्तों ने फ़ोन किया कि हकीम साहब हमें कोई ऐसा नुस्खा दे दें जिससे हमारी ये प्रॉब्लम दूर हो जाए। वो नुस्खा कौन सा था, किसके बारे में बार बार मुझे अपील की गई, दरख्वास्त की गई, वो मैं उसके बारे में आपको बताता हूँ। अक्सर ख़वातीन हैं या मर्द हैं, बड़ी उम्र वाले हैं या छोटी उम्र वाले हैं, वो जब काम करते करते ऐसे उनको महसूस होता है कि उनका बाजू जो है, जैसे ये बाजू काम करना छोड़ गया है, बेजान हो जाता है जिस्म। कई बुज़ुर्ग बड़ी उम्र वाले, उनसे भी ये शिकायत, उनकी शिकायत सुनी कि हमें ये प्रॉब्लम आ जाती है, यानी नीचे वाला धड़ जो है ऐसे महसूस होता है, चलते हैं तो ऐसे लगता है जैसे हम कमले या बेजान इंसान चलता है। जब टांगों में जान होती है तो जैसे अकड़ अकड़ कर चलते हैं, तो जब टांगों में जान ना होगी तो वो कैसे इंसान चलता है, बेजान सा होकर चलता है। अगर आपको इस किस्म की किसी को भी प्रॉब्लम है, या मोरों की दर्द है, या कमर में आपको तकलीफ़ है, दिमाग का प्रॉब्लम है, अगर आपके दिमागी काम है, हाफ़ज़ा कमज़ोर है, आप बातें करते करते भूल जाते हैं, तो मेरे दोस्तों ये वीडियो आपके लिए है। हकीम अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, दवा वो दर्द बोल उठे तासीर इसको कहते हैं। दवा वो दर्द बोल उठे तासीर इसको कहते हैं। बदन को कुंदन बना देती है अक्सीर इसको कहते हैं। मोहतरम नाजरीन, अल्लाह का शुक्र अदा करते रहा करो। अगर लोग तुमसे मुतासर हो रहे हैं, अगर लोग तुमसे मुतासर हो रहे हैं तो तकब्बर ना करो, शुक्र अदा करो अपने रब का कि जिसने तुम्हारे ऐब छुपाकर तुम्हें लोगों में मुअज़्ज़ज़ बना दिया है। मोहतरम नाजरीन, मैं आपको जो नुस्खा बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ, आपका बहुत मशकूर हूँ कि आप हमारी वीडियोस देख रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा देख रहे हैं, अपना कीमती वक्त ज़ाया करके हमारी वीडियोस देखते हैं। हम आपको ऐसा नुस्खा देंगे, ऐसा नुस्खा देंगे, आप इंशाल्लाह ज़रूर तारीफ़ करेंगे। मोहतरम नाजरीन, पहले मैं अपना तारफ़ कराऊंगा, फिर आपको जज़ाए तरकीबी बताऊंगा, आपने इसको तैयार कैसे करना है, आपने इसको बनाना कैसे है, फिर आपने इसको खाना कैसे है। इसके फ़ायदे तो मैंने आपको पहले भी बता दिए हैं, आपने परहेज़ क्या करना है ये मुकम्मल डिटेल के साथ आपको बताऊंगा। आपने देखते रहना है चैनल हकीम सुंदरवी को। मोहतरम नाजरीन, तैयबा दवाखाना कायमशुदा 1998, हकीम कारी मोहम्मद मुस्तफ़ा सुंदरवी। मोबाइल नंबर है 0302419692। मोहतरम नाजरीन, बैरून मुल्क से या व्हाट्सअप नंबर पर अगर आप रब्ता करना चाहते हैं तो आपको स्क्रीन पर ये नंबर नज़र आ रहा होगा, इस पर आप रब्ता कर सकते हैं। मेरे दोस्तों, नोट एक बात जहन में रख लीजिएगा, किसी वक्त काम में मशगूल होने की वजह से अगर आपका मैसेज का जवाब ना दिया जा सके तो जो ही हम आपका मैसेज पढ़ेंगे आपको इंशाल्लाह फ़ौरी आपकी रहनुमाई ज़रूर करेंगे।
محترم ناظرین، آپ نے اس بیماری کے لیے بے جان دھڑ کے لیے آپ نے نسخہ کیا بنانا ہے، کیسے استعمال کرنا ہے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ نے پنساری کی دکان سے کیا خریدنا ہے۔ تو محترم دوستو، آپ نے یہ دیکھیے گا، یہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے، یہ ہیں اخروٹ کے مغز ہیں اور یہ ہیں سوگی۔ تو آپ کو میرے دوستو یہ بہت اچھے طریقے کے ساتھ ہم دکھا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، اخروٹ ہیں اور ہم آپ کو سوگی بھی دکھاتے ہیں ہاتھوں میں پکڑ کر۔ یہ دیکھیے گا، آپ نے سوگی کو اچھی طرح، اس کے ساتھ تنکے وغیرہ ہوتے ہیں، آپ نے اس سے اتار لینی ہے، اس کو صاف کر لینا ہے۔ اور مغز اخروٹ آپ کو بازار سے مل جائیں گے۔ اگر آپ اخروٹ خرید کر آپ اس سے مغز نکال لیں تو اچھی بات ہے۔ تو آپ نے اس کی مقدار خوراک کیسے استعمال کرنی ہے، آپ نے اس کو کھانا کس وقت ہے، تو میرے دوستو دیکھتے رہیے گا چینل حکیم سندروی کو۔ میرے دوستو، آپ نے مغز جو اخروٹ کا ہے، یہ اس کو آپ نے روزانہ تقریباً آپ نے 2 اخروٹ کا مغز ہو جتنا، یہ مثال کے طور پہ یہ ہے، یہ دیکھیے گا، تقریباً آپ اندازے کے مطابق یا چمچ بھر پہ اگر آپ اس کو باریک کر لیں، کوٹ لیں، تو آپ کوٹ کر ایک چمچ جو چاول کھانے والا بڑا چمچ ہوتا ہے عام گھر میں جو استعمال ہوتا ہے، اس کا یہ سفوف آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر آپ نے سوگی جو ہے وہ بھی آپ نے اس کی ٹہنیاں وغیرہ، تنکے وغیرہ اس میں سے نکال لینی ہے۔ تو آپ نے 1 چمچ وہ اور 1 چمچ جو ہے، یا اتنی مقدار میں ایسے ہی آپ کھا سکتے ہیں۔ کیا؟ اخروٹ کے مغز۔ آپ نے روزانہ رات کو سونے سے آدھا گھنٹہ پہلے یا دن کو صبح ناشتے سے پہلے آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ، آدھا گھنٹہ کم از کم ہونا ضروری ہے۔ آپ نے اس کو کھانا ہے۔ کھانے کے بعد آپ نے 1 گلاس نیم گرم دودھ ہو، جس کے اندر ہلکی سی پتی اگر ڈالنا چاہتے ہیں تو ڈالیں، سونف کی 1 چمچ لازم ڈالنا ہے، اور 1 ماشا تک آپ نے ہلدی کا لازمی ڈالنا ہے۔ آپ نے اس کو ابالا دینا ہے، ابالا دینے کے بعد نیم گرم آپ نے اوپر سے وہ پینا ہے۔ تو میرے دوستو، جوں ہی آپ اس کو استعمال کرتے جائیں گے، آپ 1 مہینہ استعمال کر لیں، آپ کے جسم کے اندر، آپ کی ہڈیوں کے اندر، آپ کے دماغ کے اندر، آپ کی پنڈلیوں کے جو اندر ہڈیوں میں مغز ہوتا ہے جس کو مخ کہتے ہیں، اس کو بھی طاقت ملے گی اگر آپ کھائیں گے۔ انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ ہماری ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو دوستو آپ نے اس کو لائک کرنا ہے، شیئر کرنا ہے، فارورڈ کرنا ہے۔ میرے دوستو، آخر پر پھر میں آپ کو ایک بار پھر کہوں گا، پلیز اگر آپ ہمارے چینل میں نئے ہیں تو برائے مہربانی آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، تاکہ آپ کو بر وقت ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ گھنٹی والا بٹن بھی دبا دیں تاکہ آپ کو طبی معلومات ملتی رہے، طبی جڑی بوٹیوں پر، پھلوں پر، خشک میوہ جات پر ہم آپ کو بتاتے رہیں۔ آپ کے حوصلہ افزائی یہی ہے کہ آپ ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ آپ کو انشاءاللہ تعالی ایک ایسا اس چینل میں پروگرام آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گے جس میں ہم جتنے ہو سکے زیادہ سے زیادہ بڑے بڑے حکامات کے انٹرویوز لیں گے، بڑے بڑے حکامات سے انشاءاللہ تعالی آپ کے لیے جو ہے مفید مشورے بھی آپ کو دیں گے، تاکہ وہ آپ کے سامنے لائیو آپ کو بتائیں، اپنے جو لائیو میں حکمت کے بارے میں، طب کے بارے میں معلومات دیں گے۔ انشاءاللہ آپ کے لیے ہم جلد لا رہے ہیں حکماء کے مشورے۔ میرے دوستو، زیادہ سے زیادہ ہم کوشش کریں گے، لیکن آپ کو انتظار کرنا ہوگا۔ تو میرے دوستو، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ نے اس کو لائک اور شیئر ضرور کرنا ہے۔ آخر پر پھر میں آپ کو یہ کہوں گا، جو دوست بیمار ہیں یا موذی مرض میں مبتلا ہیں، ان کے لیے دعا کریں، اللہ رب العزت ان کو شفائے کاملہ عطا کرے۔ تو جو دوست اپنی کسی بھی قسم کی مرض کے بارے میں ہم سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں، اپنی مرض کی تشخیص چاہتے ہیں، اگر ہمارے دواخانہ پر آنا چاہتے ہیں تو ویلکم کہیں گے طیبہ دواخانہ پر۔ تو محترم ناظرین، اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ حکیم سندروی
اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔